السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں سعودی عرب کے اندر دمام شہر میں، اور یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستانی ٹیکسی ڈرائیور، اور ان سے پوچھتے ہیں کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو سعودی کے اندر کام کرتے ہو. جی السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی صاحب؟ وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام شہباز ہے. شہباز بھائی، پاکستان میں آپ کس جگہ سے ہیں؟ میں گجرات سے. گجرات کے رہنے والے ہیں شہباز بھائی. کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو سعودی میں؟ 11 سال ہو گیا بھائی. 11 سال. تو ماشاءاللہ پردیس میں جو عید ہے وہ پردیسیوں کی عید کیسے ہوتی ہے اور کیسے عید مناتے ہیں؟ اور شہباز بھائی ماشاءاللہ عید والے دن بھی کام کر رہے ہیں یا عید کو چھٹی کرتے ہیں؟ جی شہباز بھائی، بھیا ادھر پردیش میں بس آئے ہیں اپنوں کے لیے کام ہی کر رہے ہیں. ادھر کون سی عید ہے ہماری؟ عید تو پچھلے گھر والوں کی ہے. اچھا، ادھر کیا عید ہے ہماری؟ جی شہباز بھائی کا کہنا ہے کہ عید جو ہے ہماری وہ پردیش میں تو بس عید کیا ہوتی ہے، عید تو ہوتی ہے پاکستان والوں کی، اور جن کے لیے ہم کام کر رہے ہیں ہم ان کے لیے عید والے دن بھی تقریباً جتنے پردیسی ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ کام کریں. ایس ایم نقوی، ای این این نیوز، دمام شہر.